अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम करती हूँ मैं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल अनूर द लाइट में। अगर आप इस चैनल में नए हो और पिछले तमाम वीडियोस को डे 1 से लेकर डे 5 तक की वीडियोस को अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उन वीडियोस को जाकर देख लें। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आज की क्लास आपके लिए बेहद आसान होगी, ठीक है। मैंने पिछली वीडियो में एक सवाल किया था आप सबसे कि कुरान मजीद किस पैगम्बर पर नाजिल हुई, किसी का भी जवाब नहीं आया। चलिए देखिए, कुरान मजीद जो है हमारे अच्छे और प्यारे और सच्चे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। आज हम इंशाल्लाह सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। सबक नंबर 3 में हमें क्या पढ़ना है, तो हमें हरकात पढ़ना है सबक नंबर 3 में, ठीक है। देखिए, हरकात किसे कहते हैं। हरकात ज़बर, देखिए किसी भी हरफ के ऊपर ज़बर हो, ज़ेर और पेश, देखिए ज़बर ज़ेर और पेश को क्या कहते हैं, हरकात कहते हैं, ठीक है। ज़बर ज़ेर और पेश, इस साइन को, इस अलामत को ज़बर कहते हैं और इस अलामत को ज़ेर कहते हैं और इस अलामत को पेश कहते हैं, ठीक है। समझ में आई बात। ज़बर ज़ेर और पेश को हरकात कहते हैं। देखिए इसका इस्तेमाल किस तरह करते हैं, ये देखिए, ये अलिफ़ है, ठीक है। अलिफ़, अलिफ़ के ऊपर हम देखिए, अलिफ़ के ऊपर ये ज़बर हम लगा दिए, ठीक है, इस तरह। और ज़ेर किस तरह लगता है, ज़ेर हरफ के नीचे लगता है, इस तरह ज़ेर। और पेश जो है, पेश हरफ के ऊपर लगता है। देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि अलिफ़ के ऊपर जब ज़बर ज़ेर पेश या जज़म हो, अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म हो तो इसे हमेशा हमज़ा पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, हमज़ा पढ़ते हैं, हमज़ा। अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म हो तो इसे हमज़ा पढ़ते हैं, अलिफ़ नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, मदनी कायदे में ज़बर ज़ेर पेश को मिला करके लिखा हुआ है। तो मैं पहले आपको ज़बर का एग्ज़ाम्पल्स बताऊंगी, ठीक है, फिर ज़ेर का एग्ज़ाम्पल्स बताऊंगी, फिर पेश का, तो आपके लिए पढ़ने में ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है। चलिए तो देखें, ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं, लेकिन अगर मैं सिंगल सिर्फ ज़बर को लिखूँगी तो ये हरकत होगा, क्योंकि हरकत का जमा हरकात होता है, हरकत का जमा हरकात होता है। हमने स्कूल में पढ़े थे ना, सिंगुलर, प्लूरल, बहुवचन, एक वचन, बहुवचन। जैसे कि बुक जो है, जब एक है तो इसे हम क्या बोलते हैं, सिंगुलर, ठीक है। इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, बुक्स। इसी तरह हरकत जो है वो सिंगुलर है, और जब तीनों को मिला के लिखते हैं तो ये प्लूरल हो जाता है, यानी जमा, यानी हरकत का जमा हरकात है, ठीक है। हरकत को पढ़ने का तरीका ये है कि इसको बिल्कुल भी नहीं खींचना है। हरकत को ना ही खींच कर पढ़ना है और ना ही झटका देकर पढ़ना है। झटका किस तरह, देखे, बा ज़बर बा ता, इस तरह करके झटका देकर नहीं पढ़ना है, बिल्कुल मारूफ पढ़ना है, जल्दी पढ़ना है। कैसे पढ़ना है, हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, ठीक है। ता के ऊपर इस साइन को लगा देंगे तो ता ज़बर ता, ठीक है। और फ़ा के ऊपर इस हरकत को लगा देंगे तो फ़ा ज़बर फ़ा, ठीक है। जीम के ऊपर इस हरकत को लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, जीम ज़बर ज। हा के ऊपर इस हरकत को लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, हा ज़बर हा। ख़ा के ऊपर इस हरकत को लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, ख़ा ज़बर ख़ा, ठीक है। दाल के ऊपर इस हरकत को लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, दाल ज़बर द, ठीक है। बिल्कुल भी खींच कर नहीं पढ़ना है, इस तरीके से पढ़ना है, अ ब त फ ज ह ख, ठीक है। बिल्कुल भी खींच कर नहीं पढ़ना है। जैसे कि हिंदी में हम लोग पढ़ते हैं ना, क ख ग घ, ये अ हो गया, ये बा हो गया, ये त हो गया, ये सा हो गया, ये जा हो गया। बिल्कुल इसी तरह बिना खींचे हमें पढ़ते जाना है, ठीक है। तो ये ज़बर का हो गया। अब ज़ेर को किस तरह पढ़ते हैं, ये देखिए, हमज़ा ज़ेर ई। अलिफ़ को हमज़ा मैंने इसलिए पढ़ी क्योंकि यहाँ पर ज़ेर है। जब भी हमज़ा अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश या जज़म हो तो उसे हम हमज़ा पढ़ते हैं, ठीक है। तो हमज़ा ज़ेर ई। चलिए, बा के नीचे हम ज़ेर को लगा दिए तो इसे किस तरीके से पढ़ेंगे, बा ज़ेर बी, ठीक है। ता के ऊपर ज़ेर को लगा देंगे तो किस तरीके से पढ़ेंगे, ता ज़ेर ती। बिल्कुल भी खींच कर नहीं पढ़ना है, ऐसे नहीं पढ़ना है, बी ती, इस तरीके से खींच कर नहीं पढ़ना है, जल्दी पढ़ना है, मारूफ पढ़ना है, ठीक है। हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी,
تا زیر تی. اسی طریقے سے سا کے نیچے زیر کو لگائیں گے تو سا کو کس طرح پڑھیں گے؟ سا زیر سی. ٹھیک ہے. اب چلیے زبر اور زیر کا تو سمجھ میں آ چکا ہوگا آپ سب کو. اب پیش کا دیکھیں کس طریقے سے پڑھتے ہیں. جب پیش کا استعمال ہوتا ہے اس علامت کو جب ہم لکھتے ہیں تو کس طریقے سے پڑھتے ہیں؟ حمزہ پیش او. ٹھیک ہے. با پیش بو. تا پیش تو. دیکھیں سا پیش سو. بالکل بھی کھینچ کر نہیں پڑھنا ہے. او بو تو سو اس طریقے سے. ٹھیک ہے. معروف پڑھنا ہے. جیم کے اوپر پیش کو لگا دیے تو جیم پیش جو. ہا پیش ہو. خا پیش خو. ٹھیک ہے. حمزہ پیش او. با پیش بو. تا پیش تو. فا پیش سو. اس طریقے سے بنا کھینچے معروف پڑھنا ہے حرکت کو. چلیے قاعدے کی اور چلتے ہیں. قاعدے میں ان تینوں حرکات کو جو ہے ملا کر کے لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ کے لیے قاعدہ پڑھنا آسان ہوگا. چلیے سبق نمبر 3 اسٹارٹ کرتے ہیں. دیکھیے ویڈیو بناتے ہوئے میری بیٹی سوئی ہوئی تھی ابھی، لیکن ویڈیو بناتے ہوئے یہ اٹھ چکی ہے. ابھی یہ 1.5 سال کی ہے. بہت پریشان کرتی ہے، اس لیے میں ڈیلی ویڈیوز نہیں ڈال پاتی ہوں، کیونکہ میں ایک جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں. مجھے بہت سارے کام بھی ہوتے ہیں چونکہ میں ایک ہاؤس وائف ہوں، اور میری بیٹی ابھی بہت چھوٹی ہے، اس کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. چلیے پھر چلتی ہیں قاعدے کو. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے سبق نمبر 3 میں کیا ہے، ان کے قاعدے کو پہلے آپ سمجھ لیں. ٹھیک ہے. زبر زیر اور پیش کو حرکات کہتے ہیں. ٹھیک ہے. حرکت کی جمع حرکات ہے جو میں نے آپ سب کو ابھی بتائی ہوں بورڈ پر. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور جس حرف پر کوئی حرکت ہو اسے متحرک کہتے ہیں. جس حرف پر کوئی حرکت ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے متحرک کہتے ہیں. جس طرح جیسے دیکھیں یہاں پر اس حرف پہ حرکت لگ گئی ہے، زبر لگ گئی ہے، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے متحرک کہتے ہیں. متحرک. ٹھیک ہے. پچھلے سبق میں ہم نے پڑھا تھا حروف مفردات کے بارے میں اور حروف مرکبات کے بارے میں کہ حروف مفردات کسے کہتے ہیں اور حروف مرکبات کسے کہتے ہیں. اسی طرح دیکھیں یہاں پر جس حرف پر حرکت لگ جاتی ہے اسے متحرک کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متحرک کہتے ہیں. اور الف پر اگر زبر زیر پیش یا جزم ہو تو اسے الف نہیں بلکہ حمزہ پڑھتے ہیں. حمزہ. چلیے ٹائم کو بالکل بھی ویسٹ نہ کرتے ہوئے ہم سبق کو اسٹارٹ کرتے ہیں. لیکن ایک اور ضروری بات جو آپ کو بتانا ضروری ہے اسے دھیان سے سمجھ لیں کہ جب را کے اوپر زبر ہو اور پیش ہو تو را کو جو ہے پر پڑھتے ہیں، یعنی موٹا کر کے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور را کے نیچے اگر زیر ہو تو اسے باریک پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور زبر اور پیش ہو تو موٹا کر کے پڑھتے ہیں. دھیان دیجیے گا. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ زبر بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے، معروف پڑھنا ہے، جلدی پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اسے الف نہیں حمزہ پڑھنا ہے کیونکہ اس کے اوپر حرکت ہے. دیکھیں حرکت زبر والی حرکت ہے. ٹھیک ہے. حمزہ زبر حمزہ زیر ای. حمزہ پیش او. ٹھیک ہے. حمزہ زبر حمزہ زیر ای. حمزہ پیش او. با زبر با زیر بی. با پیش بو. تا زبر تا زیر تی. تا پیش تو. ثا زبر ثا. مخرج کا خاص خیال رکھے. ٹھیک ہے. آپ کو مخرج کا خاص خیال رکھتے ہوئے اسے پڑھنا ہے. ثا زبر ثا. ثا زیر ثی. ثا پیش ثو. ٹھیک ہے. سمجھ میں آ رہا ہے نا. جیم زبر ج. جیم زیر جی. جیم پیش جو. حا زبر حا. حا زیر حی. حا پیش حو. خا زبر خو. خا زیر خی. خا پیش خو. دال زبر د. دال زیر دی. دال پیش دو. ذال زبر ذ. ذال زیر ذی. ذال پیش ذو. ٹھیک ہے. مخرج کا خاص خیال رکھتے ہوئے آپ کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. را زبر را. دیکھیں یہاں پہ را میں زبر ہے تو اسے موٹا کر کے پڑھنا ہے، پر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے.
را زبر را، را زیر ری، دیکھیں یہاں پہ زیر ہے تو را کو باریک پڑھنا ہے، را زیر ری، را پیش رو، دیکھیں را میں پیش ہے تو را کو موٹا کر کے پڑھے، ٹھیک ہے، را پیش رو، دیکھیں یہاں پہ زا زبر زا، زا زیر زی، زا پیش زو، سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، صاد زبر صا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ چلیے یہاں تک اب ہم نے تو ہجے کر کے پڑھا، لیکن اب ہمیں متن پڑھ کے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے اور معروف پڑھنا ہے۔ ای او، با بی بو، تا تی تو، ثا ثی ثو، جا جی جو، حا حی حو، خا خی خو، دا دی دو، ذا ذی ذو، را ری رو، دیکھیں پر حروف ہے، موٹا کرنا ہے، را اور پیش زبر اور پیش میں اور زیر میں باریک پڑھنا ہے، را ری رو، را ری رو، زا زی زو، سا سی سو، شا شی شو، صا سی سو، پر حروف ہے، اسے بھی موٹا کر کے پڑھنا ہے۔ چلیے آج یہیں تک رہنے دیتی ہوں کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، کل پھر ہم آگے کا سبق پڑھیں گے انشاءاللہ، تب تک یہاں تک آپ پریکٹس کریں، بالکل بھی کھینچ کر نہ پڑھیں، ٹھیک ہے، اور اس چیز کا خیال رکھیے کہ الف پر زبر زیر پیش یا جزم ہو تو اسے حمزہ پڑھنا ہے، الف نہیں پڑھنا ہے، را میں زبر ہو اور پیش ہو تو را کو پر پڑھنا ہے، زیر ہو تو باریک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور کسی بھی حرف پہ حرکت لگ جائے تو اسے متحرک کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، میں بار بار بتا رہی ہوں تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے اور ذہن میں اچھے سے بیٹھ جائے، ٹھیک ہے، چلیے آج یہیں تک رہنے دیتی ہوں، کل پھر لے کر آؤں گی آپ سب کے لیے ایک بہترین ویڈیو، تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کا خیال رکھے۔